أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم. آج جیسے کہ 5 فروری کا دن ہے یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے پورے پاکستان میں بلکہ پوری دنیا کے جو مسلمان ہیں یہ کشمیریوں کا ساتھ دینے کے لیے ایک یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں پاکستان اور انڈیا کے ساتھ اور ہم بھی الحمدللہ پاکستان کے لیے پاکستان کے کشمیریوں کے لیے اور کشمیر میں جو بسنے والے انڈیا میں ہیں جن پہ مختلف قسم کے ظلم اور ستم روز ہوتے ہیں ہم بھی اس ظلم اور ستم کو جو ڈایا جا رہا ہے ہمارے مسلمانوں پہ کشمیریوں پہ آج ہم بھی پوری دنیا سے پاکستان کی پوری قوم ریکویسٹ کرتی ہے کہ اٹھیں ہم لوگ جتنے بھی مسلمان ہیں ہم اس ظلم اور ستم کے خلاف اٹھیں اور اپنے کشمیری بھائیوں کا ساتھ دیں اور وہ وقت دور نہیں انشاءاللہ تعالی جب پاکستان کشمیر پاکستان کا حصہ ہوگا انشاءاللہ وہ جو نعرہ تھا قائد اعظم نے ہمیں دیا جس طرح بن کے رہے گا پاکستان لے کے رہیں گے پاکستان انشاءاللہ کشمیر پاکستان کا حصہ ہے آج بھی پاکستان کا حصہ ہے کل بھی پاکستان کا حصہ ہوگا انشاءاللہ تعالی ہم کشمیر کے ساتھ ہیں اپنی ماؤں کے ساتھ بہنوں کے ساتھ بزرگوں کے ساتھ بہت جلد الحمدللہ اللہ کی مدد سے اللہ کی توفیق سے کشمیر پاکستان کا